अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। लेकिन पहले रन डाउन की बात कर लेते हैं कि आज के व्लॉग में एक तो मैंने आपको बताना है कि बहुत बड़ी तादाद में तमाम सियासी जमातों के जो लोग हैं वो छोड़ के पीपल्स पार्टी में शिरकत कर रहे हैं। और पीपल्स पार्टी में उन्होंने शमूलियत क्यों कर ली है, क्यों पीटीआई और नून लीग को इतनी बड़ी तादाद में सबने छोड़ दिया है, और वो कौन से नाम हैं जो अपनी पार्टियां छोड़कर चले गए हैं, इसके बारे में बात होगी। मोहसिन नकवी के बारे में आपको बताऊंगी कि उनके बारे में एक नया प्रोपेगेंडा आया है कि अभी वो अमेरिका से होकर आए हैं और अमेरिका ने पाकिस्तान पे नई पाबंदियां आयद कर दी हैं। और ये कि पाकिस्तान जो है वो अब अमेरिका से दोस्ती के चक्कर में चाइना के खिलाफ हो गया है। इस खबर में कितनी हकीकत और सदाकत है, इसके बारे में भी बात करेंगे। आज के वीडियो में आपको बताऊंगी कि सिंध के एक ताजिर ने यह कहा कि मरियम नवाज आप लोग हमें दे दें सिंध को, और जो मुराद अली शाह हैं वो आप रख लें। लेकिन बाद में उस ताजिर के साथ ऐसा क्या हुआ कि उनको 48 घंटे के अंदर अंदर मरियम नवाज के खिलाफ बयान देना पड़ गया। और पंजाब के अंदर जो इस वक्त सफाई सुथराई की मुहिम चल रही है वो सबको इतनी क्यों खटक रही है। तो चलिए वन बाय वन जो है वो सारी खबरें आपके सामने रखती हूँ। तो शुरू करते हैं पहली खबर से। तो चलिए सबसे पहली खबर जो इस वक्त मैंने आपके साथ शेयर करनी है वो जनाब ये है कि पीटीआई वालों के लिए वबाले जान बन चुका है जनाब। अब उनके अपने ही वुज़रा, अपने ही एमपीएस और अपने ही लोग जो हैं वो अब उनको छोड़ के जा रहे हैं। अब जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ समेत दीगर जमातों के जो रहनुमा हैं उन्होंने भी पार्टी को खैरबाद कहकर पीपल्स पार्टी में जाके शमूलियत इख्तियार करना शुरू कर दिया। अब ये क्या कहानी है ज़रा सुन लीजिएगा कि चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जो हैं वो बेसिकली गिलगित बल्तिस्तान की मुख्तलिफ सियासी जमातों के रहनुमा जो हैं उनसे मुलाकातें कर रहे थे। और बिलावल भुट्टो से मुलाकात के बाद जो है वो मुस्लिम लीग नून और पीटीआई समेत गिलगित बल्तिस्तान की जो दीगर जमातों के रहनुमा हैं उनका ये कहना था कि उन सब ने जनाब बाकी जमातों से लाताल्लुकी कर ली है। पीटीआई को खासतौर पे बड़ी, आपको पता है कि वहाँ पर फैन फॉलोइंग है उनकी जनाब जी, उनको भी छोड़ दिया है और ज़्यादातर लोग जो हैं वो पीपल्स पार्टी में शमूलियत कर रहे हैं। लिहाजा इस चीज़ को बिलावल जो है वो बड़ा खुश आइंद तरीके से देख रहे हैं, वो खुश हो रहे हैं कि भाई पीपल्स पार्टी, हालांकि पीपल्स पार्टी पाकिस्तान की सबसे पुरानी वाहिद जमात है जिसने आज तक कभी काम नहीं किया। ऐसी जमात है जिसने हमेशा कारकर्दगी से हटके सिर्फ भुट्टो के नाम पे या बेनज़ीर के नाम के ऊपर वोट लिया है। अगर आप सिंध में जाएं और सिंध की हालत देखें ना तो आप अपना सर पकड़ के बैठ जाएं। और नून लीग वो वाहिद जमात है जिन्होंने आज तक हमेशा काम किया है, कारकर्दगी की है। और पीटीआई वो वाहिद जमात है जिन्होंने हमेशा इल्ज़ामात लगा के दूसरों को करप्ट और चोर कह के वोट लिया है, कभी उन्होंने कोई कारकर्दगी नहीं की। लेकिन बहरहाल अब क्या कहा जा सकता है। अब ये मैं आपको बता दूं कि गिलगित बल्तिस्तान असम्बली के जो साबिक स्पीकर हैं फिदा मोहम्मद नाशाद, उन्होंने नून लीग से ताल्लुक़ रखने वाले गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत के साबिक वज़ीर इकबाल हसन जो हैं वो पीटीआई से ताल्लुक़ रखने वाले जो गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत के साबिक वज़ीर हैदर खान हैं, वो ये तमाम तीन जिनके नाम मैंने लिए ये सारे पीपल्स पार्टी में शामिल हो गए। इसके अलावा गिलगित बल्तिस्तान नेशनल मूवमेंट के चेयरमैन डॉक्टर अब्बास, गिलगित बल्तिस्तान में पीटीआई जो है उसके शोबा ख़वातीन की साबिक सदर और साबिक रुकने असम्बली आमना अंसारी, एडवोकेट पीटीआई से ताल्लुक़ रखने वाले गिलगित बल्तिस्तान के साबिक रुकन वज़ीर हसन, और पीटीआई गिलगित बल्तिस्तान के रहनुमा हैं जी मोहम्मद नसीम खान और खादिम दिलशाद शिगरी। इनके अलावा वज़ीर ताजवर और अमीर खान और वज़ीर जुल्फ़कार, ये तमाम जितने भी नाम मैंने लिए हैं सबका ताल्लुक़ गिलगित बल्तिस्तान से है और सारे के सारे पीपल्स पार्टी में जो है वो शामिल हो गए। अब ऑब्वियसली इनकी जमातों को देखना पड़ेगा कि भाई अगर इतनी कारकर्दगी के बावजूद भी ये लोग आपको छोड़ के जा रहे हैं तो क्यों छोड़ के जा रहे हैं, ये तो बहरहाल उनको देखना पड़ेगा। मैं चलती हूँ जी अगली खबर पे। अब बात अगर पीपल्स पार्टी की हो ही रही है तो जैसा कि मैंने आपको कहा कि अगर आप सिंध में कभी जाएं और सिंध की आप हालतें ज़ार देखें ना तो वहां पर आप लोग परेशान हो जाएं। आप कराची को देखें जो उनका मेन सिटी है, आप कहेंगे कि कराची नहीं है ये कचराची है। इतना बुरा वहां पर हाल है कि आपको यहाँ पंजाब में तो सड़कों के अंदर गड्ढे जो होते हैं वो ढूंढने पड़ते हैं, लेकिन वहां जाकर आपको गड्ढों में सड़क ढूंढनी पड़ती है। ये हालत है वहां की। तो आपको याद ही होगा कि 2 दिन से ये खबर चल रही है कि एहसन इकबाल जो है वो वहां पर गए हुए थे और सिंधी अजरक उन्होंने पहनी हुई थी और वहां पर अचानक से ताजिरों के साथ वो बात कर रहे थे और एक ताजिर ने ये कह दिया कि जनाब आप लोग मरियम नवाज जो है वो हमें दे दें और हमारा जो वज़ीर आला है वहाँ का वो आप ले लें। तो इसके ऊपर वहां पर कहकहा भी गूंजा, लेकिन देखा गया कि ठीक 48 घंटे के बाद उसी ताजिर का एक बयान आ गया जिसमें वो मरियम नवाज के बारे में बुरी बुरी बातें कर रहे थे कि जी मरियम नवाज ने कौन से झंडे गाड़े हैं, मैंने तो ऐसे ही कह दिया था, ये था वो था, ऐसे नहीं कह दिया था।
باقاعدہ طور پہ دباؤ میں لا کر کہلوایا گیا تھا. تو یہ باتیں جو ہے نا یہ ایسے ہی نہیں ہو جاتی ہیں کہ سندھ کے اندر آپ ان کی قیادت کے اوپر انگلی بھی اٹھائیں, آپ کی وہ انگلی سمجھ لیں پھر پتہ نہیں ہے کہاں جائے گی. تو بلکہ میں چاہتی ہوں کہ آپ ذرا پہلے والی بات بھی سن لیں اور بعد والی بات بھی. کچھ عرصے کے لیے لیکن ہم نے مریم ہمیں دے دے اور مراد شاہ ہم نے کراچی میں امن قائم کیا, اس کے باوجود کہ حکومت نہیں تھی. جی تو جناب آپ نے دیکھ لیا, سن لیا. اب یہ جو صاحب ہیں تاجر, انہوں نے اصل میں جو پہلے کہا تھا نا کہ مریم نواز ہمیں دے دے, وہ صحیح کہا تھا. مریم نواز کی کارکردگی کو اس وقت بیٹ کرنا تقریباً ناممکن ہو چکا ہے. میں خود اپنی بات کروں تو مجھے امید نہیں تھی کہ مریم نواز اتنا کام کریں گی. مطلب مجھے لگتا تھا کہ شہباز شریف کا ریکارڈ کوئی نہیں توڑ سکتا. آپ کو یہ اسکرین کے اوپر جناب یہ ریڑیاں نظر آ رہی ہوں گی چاروں طرف, پورے پنجاب کے اندر یہ ریڑیاں جو ہے نا یہ مریم نواز نے لگا دی ہیں جناب. اور وہ جو ریڑی بان جو جگہ جگہ سڑکوں کے بیچ میں بازاروں کے بیچ میں گھس جاتے تھے ریڑیاں لے کر, اب ان کے لیے جگہ الاٹ کر دی گئی ہیں. بازاروں کے اندر باقاعدہ طور پہ الیکٹرک گاڑیاں چلا دی گئی ہیں تاکہ وہ لوگ, وہ خواتین جو بازاروں کے اندر ایک دوسرے کے ساتھ دھکے کھاتے پھرتے تھے, اب باقاعدہ طور پہ وہاں پہ گاڑیاں آپ کو فری آف کاسٹ اندر بازاروں کے اندر لے کر جا رہی ہیں. آپ کو جہاں رکنا ہے آپ وہاں گاڑی کو بولیے, بالکل ویسے جیسے بڑے بڑے شاپنگ مالز میں آپ جاتے ہیں تو اندر کارٹس چل رہے ہوتے ہیں. تو یہ سب کچھ کون کر رہا ہے؟ یہ سب مریم نواز کر رہی ہیں, اور جتنا پھر ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے وہ ان کا حق بنتا ہے. اور اللہ کا شکر ہے کہ ہمیں جو ہے نا وہ اس طرح کی لیڈر ملی ہے بہرحال. اور مریم نواز نے جناب جی یہ مہذب, صاف ستھرا اور خوبصورت پنجاب جو ہے اس کی مہم کا جو آغاز کیا ہوا ہے, بہت ہی مجھے خوشی ہوتی ہے, جتنی میں کہہ سکوں اتنی. ایک اور اہم خبر آپ کے ساتھ شیئر کر لیتی ہوں کہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ عمران خان اور بشریٰ بی بی کا جو عدت کیس چل رہا تھا, اس میں عمران خان کو اور بشریٰ بی بی کو عدت کیس میں کافی ریلیف مل گیا تھا. حالانکہ اس وقت جو گواہان تھے وہ تقریباً 4 کے قریب تھے, جنہوں نے سب نے جو ہے وہ بشریٰ بی بی کے بارے میں یہ بات ثابت کی تھی کہ بشریٰ بی بی نے عدت میں نکاح کیا تھا اور وہ نکاح جو ہے وہ فاسق ہو جاتا ہے. لیکن اب میں آپ کو بتا دوں کہ عدت میں جو نکاح کیس ہے وہ دوبارہ سے کھل گیا ہے. عمران خان اور بشریٰ بی بی کی جو بریت ہے اس کے خلاف خاور مانیکا کی جو اپیل ہے وہ سماعت کے لیے مقرر ہو گئی ہے. اس کے اوپر آج کل کافی جو ٹیسیں ہیں وہ اٹھ رہی ہیں, آوازیں اٹھ رہی ہیں, لیکن آپ کو میں بتا دوں کہ اپیل جو ہے وہ سماعت کے لیے مقرر ہو گئی ہے. دوران عدت نکاح کیس میں عمران خان اور بشریٰ بی بی کی جو بریت ہے اس کے خلاف اپیل جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر ہو چکی ہے, اور نئے جج جو ہیں وہ اس کے جسٹس اعظم خان جو ہیں وہ ہوں گے جو اس کی سماعت کریں گے. خاور مانیکا نے بیسیکلی ایڈیشنل سیشن جج جو ہیں ان کی جانب سے دیے گئے بریت کے فیصلے کو چیلنج کیا ہوا تھا, اور اپیل میں ایڈیشنل سیشن جج کا جو فیصلہ ہے وہ کل عدم قرار دینے کی استدعا بھی کی گئی تھی. اور 13 جولائی 2024 کو اسلام آباد کے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن عدالت نے عمران خان اور ان کی اہلیہ کے خلاف جو ہے وہ عدت کیس میں سزا کے خلاف اپیلیں منظور کرتے ہوئے ان کی 7 سال کی قید جو ہے اس کی سزائیں جو ہیں وہ معطل کر دی تھیں. لیکن آپ کو بتا دوں کہ اب فائنلی جو ہے وہ مرکزی اپیلوں کے اوپر سماعت جو ہے وہ ایڈیشنل سیشن جج ہیں افضل مجوکا وہ پہلے کر رہے تھے, اور اب خاور مانیکا کے وکیل جو ہیں وہ زاہد آصف ایڈوکیٹ, اور عمران خان کے وکیل ہیں جی عمران صابر, مرتضیٰ تور اور اس کے علاوہ زاہد ڈار, یہ تمام جو ہیں وہ کر رہے ہیں. اور عدت نکاح کیس میں عمران خان اور بشریٰ بی بی کو جو سزا ہے وہ 7 سال کی سزا سنائی گئی تھی, اور 31 جنوری کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے دوران عدت نکاح کیس خارج کرنے کے لیے جو ہے وہ عمران خان اور ان کی اہلیہ کی درخواستوں کے اوپر فیصلہ محفوظ کیا تھا. تو بہرحال اس کا پس منظر جو ہے وہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ بشریٰ بی بی کے جو نکاح خواں تھے انہوں نے کہا تھا کہ پہلے بشریٰ بی بی نے عدت میں نکاح کیا اور ان کو لا علم رکھا, اور بعد میں ان کو کال کر کے دوبارہ سے نکاح پڑھوایا تھا. تو اب دیکھتے ہیں 11 دسمبر کو اسلام آباد کی مقامی عدالت نے عمران خان اور ان کی اہلیہ جو ہیں اور خاور مانیکا کی جانب سے دائر جو غیر شرعی نکاح کیس ہے اس کو قابل سماعت قرار دے دیا تھا, اور اب اس کا کیا فیصلہ آتا ہے یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. اور جاتے جاتے ایک اور چیز آپ کو بتا دوں کہ محسن نقوی پچھلے دنوں امریکہ گئے ہوئے تھے, اور پی ٹی آئی والوں نے اس پہ خوب پروپیگنڈا کیا. انہوں نے کہا جناب جی دوبارہ سے پاکستان کا امن خراب کرنے کے لیے یہ بیان دینا شروع کر دیا کہ محسن نقوی نے جن لوگوں کے ساتھ ہائی آفیشلز کے ساتھ جا کے ملاقاتیں کی ہیں وہ سارے کے سارے اینٹی چائنا ہیں. تو جناب اس کے اوپر محسن نقوی کا بڑا سخت رد عمل بھی آیا, اور امریکی ایمان نمائندگان کو پاکستان کے خلاف جو ہے وہ اکسایا جا رہا ہے. یہ کہا محسن نقوی نے, انہوں نے کہا کہ اس حد تک نہ چلے جائیں کہ ملک کا نقصان ہو جائے.
اور امریکہ میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے محسن نقوی نے یہ بھی کہا کہ امریکہ میں چین کے خلاف کسی تقریب میں شرکت نہیں کی اور نوجوانوں کی تقریب میں شرکت کو پروپیگنڈا کر کے غلط رنگ دیا جا رہا ہے. انہوں نے کہا کہ دورے کا جو مقصد تھا وہ امریکہ کے سیاستدانوں سے مل کر دہشت گردی کے خلاف ایک مؤثر پلان بنانا تھا اور یہ مشترکہ لڑائی ہے دہشت گردی کے خلاف جو ہم مل کر کر رہے ہیں. اور ان کا کہنا تھا کہ امریکی نمائندگان جو ہیں وہ پاکستان کے خلاف ان کو اکسایا جا رہا ہے سیاست کریں لیکن اس حد تک نہ جائیں کہ پاکستان کو نقصان ہو. لیکن انفارچونیٹلی ایک پروپیگنڈا یہ لوگ چھوڑتے ہیں تو دوسرا یہ لوگ پکڑ لیتے ہیں. اس کے بعد جناب یہ پروپیگنڈا اب چھوڑا ہے تو اب انہوں نے نیا پروپیگنڈا پکڑ لیا ہے جس میں ان کا کہنا یہ ہے کہ امریکہ نے پاکستان کی امداد بند کر دی ہے. حالانکہ محسن نقوی تو وہاں پر گئے تھے ان کے ساتھ تعلقات معمول پہ لانے پہ, جبکہ یہ خبر جو ہے یہ ٹوٹلی جھوٹ ہے. یہ خبر تقریباً 2-3 ماہ پہلے کی ہے کہ جب امریکہ نے پاکستان کے ایک حصے کا پروگرام جو ہے وہ بند کیا اور اب اس پورے معاملے کو جو ہے وہ محسن نقوی کی ملاقات سے جوڑ کر جناب جی اس امداد کو نیا پروپیگنڈا جو ہے وہ کیا جا رہا ہے جو ٹوٹلی جھوٹ ہے. تو جناب یہ تھا آج کا ویڈیو. بھری جی آپ لوگوں کی آئی کامنٹ سیکشن میں اور بتائیے آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں. جو کچھ بھی آپ سوچتے اور سمجھتے ہیں شیئر کیجیے, پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.